السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وعملا، اللهم فقهنا في الدين، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزوننا وذهاب همومنا. کیا حال ہے ہم تمام کے؟ اللہ نے چاہا تو سبھی خیر عافیت سے ہوں گے. آج کی کلاس میں انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ آیت نمبر 62 سے 73 تک کا انشاءاللہ سبق پڑھیں گے. سب سے پہلے لفظ ترجمہ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین، بے شک وہ لوگ جو، آمنو ایمان لائے، والذین، اور وہ جو، ہادو یہودی ہوئے، والنصارا اور نصارا، والصابئین اور صابئین یعنی بیدین، من آمنا جو ایمان لایا، باللہ اللہ کے ساتھ، والیوم الآخری اور آخرت کے دن کے ساتھ، وعملا اور عمل کیے، صالحا نیک، فلہم پس ان کے لیے، اجرہم اجر ان کا، عند ربہم ان کے رب کے نزدیک، ولا خوف اور نہ کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، ولا ہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے. وعید، اور جب اخذنا ہم نے لیا، میثاقکم تم سے پختہ وعدہ، ورفعنا اور ہم نے بلند کیا، فوقکم الطور تمہارے اوپر طور کو، خذو پکڑو تم، ما آتیناکم اس کو جو ہم نے تمہیں دیا، بقوتیوں سات قوت کے، واذکرو اور تم یاد رکھو، ما فیہ جو کچھ اس میں ہے، لعلکم تتقون شاید کہ تم متقی بن جاؤ. ثم پھر، تولیتم تم پھر گئے، من بعد ذالک بعد اس کے، فلولا پس اگر نہ ہوتا، فضل اللہ اللہ کا فضل، علیکم تم پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لکنتم تو تم ضرور ہو جاتے، من الخاسرین خسارہ پانے والوں میں سے. ولقد اور البتہ تحقیق، علم تم الذین اعتدوا تم نے جان لیا ان لوگوں کو جنہوں نے، نہ اعتدوا زیادتی کی، منکم تم میں سے، فی السبتی ہفتے میں، فقلنا پس ہم نے کہا، لہم ان سے، کونو تم ہو جاؤ، قردتن بندر، خاسئین ذلیل. فجعلنا پس ہم نے اس کو کر دیا، نکالا لما عبرت ان کے لیے، جو بین یدیہا اس کے سامنے تھے، وما خلفہا اور جو اس کے پیچھے تھے، وموعظتا للمتقین اور نصیحت متقی لوگوں کے لیے. وإذ قال موسیٰ اور جب کہا موسیٰ نے، لقومہ اپنے قوم سے، ان اللہ بے شک اللہ، یأمرکم تمہیں حکم دیتا ہے، ان تذبحوا بقرہ یہ کہ تم ذبح کرو بقرہ گائے. قالوا انہوں نے کہا، اتتخذنا کیا تو ہمیں بناتا ہے، ہزوا ہنسی مزہ. قال کہا، اعوذ باللہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، ان اکونا یہ کہ میں ہو جاؤں، من الجاہلین جاہلوں میں سے. قالوا ادع لنا انہوں نے کہا، تو دعا کر ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بیان کرے ہمارے لیے، ما ہیا کیسی ہے وہ. قال کہا، انہ بے شک وہ، یقول فرماتا ہے، انہا بے شک وہ، بقارتن ایک گائے ہے، لا فارضن نہ بوڑھی ہے، ولا بکرن اور نہ بچی، عوانم اوسط عمر کی ہے، بین ذالک درمیان اس کے. ففعلو پس کرو، ما جو تؤمرون تم حکم دیے جاتے ہو. قالوا ادع لنا انہوں نے کہا، دعا کرو ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا وہ بیان کرے ہمارے لیے، ما لونہا کیسا ہے اس کا رنگ. قال کہا، انہ بے شک وہ، یقول فرماتا ہے، انہا بے شک وہ، بقارتن ایک گائے ہے، صفراء زرد رنگ کی، فاقع خوب گہرا ہے، لونہا اس کا رنگ، تسر خوش کرتی ہو، ناظرین دیکھنے والوں کو. قالوا ادع لنا انہوں نے کہا، دعا کر تو رب لنا ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بیان کرے ہمارے لیے، ما ہی کس قسم کی ہے وہ. ان البقرہ بے شک گائے، تشابہ مشتبہ ہو گئی ہے، علینا ہم پر،
وَإِنَّا اور یقیناً ہم ان شاء اللہ اگر اللہ نے چاہا لَمُهْتَدُونَ تو ضرور راہ پا لیں گے. قال کہا انہو بے شک وہ یقول فرماتا ہے انہا بے شک بقرتن ایک گائے ہے ایک گائے ہو لا ذلول نہیں ہے ذلول محنت کرنے والی یا جوتی ہوئی تسیر الارض وہ پھاڑتی ہو زمین کو ولا تسقی الحرس اور نہیں سراب کرتی کھیتی کو مسلمت بے عیب ہے لا شیت فیہا نہ کوئی داغ ہو اس میں. قال آنا انہوں نے کہا اب جئت بالحق تو لایا ہے حق و فذبحوها بس انہوں نے اس کو ذبح کیا وما کادو اور نہ وہ قریب تھے یفعلون کہ وہ کرتے. وید اور جب قتل تم نفسن تم نے قتل کیا ایک نفس کو فدارتم بس تم نے جھگڑا کیا فیہا اس کے بارے میں واللہ اور اللہ مخرجم ظاہر کرنے والا ہے ما اس کو جو کن تم تھے تم تک تم ان چھپاتے. فقلنا ضربوہ بوعظہا پس ہم نے کہا تم اس کو مارو ایک ٹکڑا اس کا کذالک اسی طرح یحیی اللہ الموتا زندہ کرے گا اللہ مردوں کو ویوریکم اور وہ دکھاتا ہے تمہیں آیاتی ہی اپنی نشانیاں لعلکم تعقلون تاکہ تم سمجھو. ٹھیک ہے آیت نمبر 73 الحمدللہ ہم نے لفظی ترجمہ سمجھا اب ہم ان آیات کی تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں. پہلی آیت میں اللہ کہتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 62 مسلمان ہوں یہودی ہوں نصارہ ہوں یا سابعین ہوں جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے ان کے اجر ان کے رب کے پاس ہیں اور نہ ان پر تو کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمزدہ ہوں گے. مسلمان یہودی نصارہ اور سابعین یہاں پہ ذکر کیا گیا ان لوگوں کا. یہودی کسے کہتے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو یہودی کہا جاتا ہے. نصارہ کسے کہتے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو نصارہ کہا جاتا ہے اور نصارہ کو عیسائی بھی کہا جاتا ہے. اور بیدین سابعین جو ہے وہ سابی کی جمع ہے. جو یہ سابعین لوگ تھے یہ یقیناً ابتدا میں کسی دین حق کے پیروکار رہے ہوں گے لیکن بعد میں ان کے اندر فرشتہ پرستی اور ستارہ پرستی آ گئی ستاروں کی اور فرشتوں کی پوجا کرنے لگے. یا یہ بھی آتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کسی بھی دین کے پیروکار ہی نہ ہوں اس لیے ایسے لوگوں کو سابعین یعنی بے دین لوگ کہا جاتا ہے. اب اللہ اس آیت میں کہتے ہیں چاہے مسلمان ہوں یہودی ہوں نصارہ ہوں یا سابعین ہوں جو کوئی بھی ان میں سے اللہ پر قیامت کے دن پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا ان کے اجر ان کے رب کے پاس ہیں ان پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. بعض لوگوں نے اس آیت سے یہ مطلب لیا کہ رسالت محمدیہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ان کے لائے ہوئے دین پر ایمان لانا ضروری نہیں بلکہ جو بھی جس دین کو مانتا ہوگا اور اس کے مطابق ایمان رکھتا ہوگا اچھے عمل کرتا ہوگا اس کی نجات ہوگی. لیکن وہ لوگ کہ جو اس طرح کا یقین رکھتے ہیں یہ فلسفہ یہ باتیں یقیناً گمراہ کن باتیں ہیں. ایسا ہمیں کہیں نہیں ملتا کہ رسالت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری نہیں ہے. اس کی اصل اس آیت کی صحیح اور اصل تفسیر کیا ہے وہ ہم اس طرح سمجھتے ہیں. مفسرین کرام اس کی تفسیر اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیات میں جیسا کہ ہم نے پڑھا یہودیوں کی بدعمالیوں اور سرکشیوں کا تذکرہ کیا اور اللہ نے بتایا کہ یہ لوگ عذاب کے مستحق ٹھہریں گے. اب ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوا کہ یہودیوں میں جو لوگ صحیح کتاب الہی کے پیروکار تھے اپنے پیغمبر کی ہدایات کے مطابق زندگی گزارنے والے تھے ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ فرمایا یا آگے اللہ کیا معاملہ فرمائے گا. تو اللہ نے اس کی وضاحت فرما دی اس آیت میں کہ صرف یہود ہی نہیں نصارہ اور سابی بھی اپنے اپنے وقت میں جنہوں نے اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھا اور عمل صالح کرتے رہے وہ سب نجات اخروی سے ہمکنار ہوں گے.
یعنی یہودیوں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ تھا، اس وقت انہوں نے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، ان کی لائے شریعت پر عمل کیا، یوم آخرت پر یقین رکھا، تو اس طرح کی یہودی بھی فرمایا جنت میں داخل ہوں گے جو اپنی شریعت پر عمل کرتے رہے ہوں گے جو ان کی شریعت تھی. اب جو ہے رسالت محمدیہ آ گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اب جو لوگ یہود ہیں، اب اگر وہ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لاتے ہیں اور صحیح طور پر عمل کرتے ہیں، آخرت پر ایمان لاتے ہیں، اللہ پر ایمان لاتے ہیں، عمل صالح کا اہتمام کرتے ہیں، تو اللہ کہتے ہیں آخرت میں ان لوگوں کے لیے بھی جو ہے وہ ابدی نعمتیں ہوں گی اور یہ نعمتوں کے مستحق ٹھہرائے جائیں گے. اب وہ چاہے مسلمان ہوں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے جو رسول آئے اور ان کی جو امتیں تھیں، یعنی یہودی، عیسائی وغیرہ، جو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے، جو عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے، اگر انہوں نے اپنی اپنی نبیوں کی باتوں کو مانا ہوگا اور شریعت کے مطابق اپنی زندگیاں گزاری ہوں گی، تو اللہ کہتے ہیں ایسے یہودی اور عیسائی کو بھی ہم جنت عطا کریں گے، ان کے اجر ان کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی اداسی ہوگی. حضرت سلمان فارسی نقل کرتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان اہل دین کے بارے میں سوال کیا جو میرے ساتھی تھے، عبادت گزار اور نمازی تھے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے پہلے، اللہ کے نبی کو نبوت ملنے سے پہلے، قرآن مجید نازل ہونے سے پہلے، وہ جس دین پر تھے وہ اپنے دین کے پابند تھے. تو اللہ نے اس موقع پر اس سوال کے جواب میں یہ آیت نازل فرمائی کہ ان الذین آمنوا والذین ہادوا، کہ بے شک جو مسلمان ہیں، یہودی ہوں، نصارہ ہوں یا صحابین ہوں، جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ پر قیامت کے دن پر یقین رکھتا ہوگا، ان کے اجر ان کے رب کے پاس ہیں. یعنی پتہ کیا چلا اس آیت سے ہمیں کہ اللہ کے نبی کی رسالت سے پہلے جو انبیاء کرام تھے اور ان کی امتیں جو تھیں، جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جو ہم نے پڑھا کہ وہ یہودی کہلاتے ہیں، جتنا عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے نصارہ کہلاتے ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ان کی امت تھی، جو ان کی نبی شریعت لے کر آئے تھے، اگر انہوں نے اس کے مطابق زندگی گزاری ہوگی تو وہ یہودی بھی جنت میں جائیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنے نبی کی شریعت کو فالو کیا تھا. اسی طرح عیسائی کے بارے میں، اسی طرح ایسے بے دین لوگوں کے بارے میں فرمایا اگر وہ لوگ اپنے دین پر قائم ہونے والے ہوں گے، اپنی شریعت پر جو ان کے نبی لے کر آئے، تو وہ بھی جنت میں جائیں گے. آگے فرمایا ان الدین، اللہ کہتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے. یعنی جب تک اللہ کے نبی کو رسالت نہیں ملی تھی، قرآن مجید نازل نہیں ہوا تھا، پچھلی جو کتابیں تھیں اس پر ایمان لے آئے. اب آج کے زمانے میں جو یہودی ہیں، جو عیسائی ہیں، اب انہیں کون سی کتاب پر عمل کرنا ہے؟ ان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ہی عمل کرنا ہوگا اور قرآن مجید پر ہی عمل کرنا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب میری رسالت پر ایمان لائے بغیر کسی شخص کی نجات نہیں ہو سکتی. پتہ کیا چلا؟ اب کے جو یہودی اور نصارہ ہیں، اللہ کے نبی کی شریعت نازل ہونے کے بعد، اللہ کے نبی کے قرآن مجید نازل ہونے کے بعد، انہیں اب کس پر عمل کرنا ہوگا؟ رسالت محمدیہ پر. صحیح مسلم کی حدیث آتی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میری اس امت میں جو شخص بھی میری بات سن لے، وہ یہودی ہو یا عیسائی، پھر وہ مجھ پر ایمان نہ لائے تو وہ جہنم میں جائے گا. تو پوری آیت کا مفہوم ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ اللہ کے نبی کی رسالت سے پہلے جو یہودی تھے، نصارہ تھے، وہ لوگ اپنے انبیاء کرام کے دین پر چلتے رہے ہوں گے اور وہ دنیا سے چلے گئے ہوں گے، تو اللہ کہتے ہیں ایسے لوگوں کو بھی جنت ملے گی. اب اگر اللہ کے نبی کی رسالت کے بعد جو یہودی اور نصارہ ہیں، انہیں کون سی کتاب کو فالو کرنا ہے؟ قرآن مجید کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو. آگے بڑھتے ہیں، اللہ کہتے ہیں اور جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور تم پر دور پہاڑ لا کھڑا کیا اور کہا جو ہم نے تمہیں دیا اسے مضبوطی سے تھام لو اور جو کچھ اس میں ہے اسے یاد کرو تاکہ تم بچ سکو. اب اس آیت میں کیا کہا؟
جب تورات کے احکامات نازل ہوئے، موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی، تو یہودیوں نے شرارت کے طور پر کہا کہ ہم تو ان احکامات پر عمل کر ہی نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے طور پہاڑ کو سائبان کی طرح ان کے اوپر لا کر کھڑا کر دیا اور کہا کہ جو ہم نے تمہیں دیا اسے مضبوطی سے تھام لو اور جو کچھ اس میں اسے یاد کرو تاکہ تم بچ سکو۔ تو انہوں نے اس طور پہاڑ کو دیکھ کر عمل کرنے کا وعدہ کر لیا۔ پھر فرمایا، لیکن تم اس کے بعد بھی پھر گئے، پھر اگر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم نقصان والے ہو جاتے۔ لیکن چونکہ بنی اسرائیل نے مختلف موقع پر وعدہ خلافی کی، اللہ کے فضل اور کرم اور اس کی رحمتوں کی ناشکری کی، انہوں نے اس موقع پر بھی یہ کیا کہ پہلے تو وعدہ کر لیا لیکن اس وعدے سے پھر گئے اور تورات کے احکامات پر عمل نہیں کیا۔ اللہ کہتے ہیں اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم نقصان والے ہو جاتے، یعنی یہ تو اللہ کا فضل اس کا کرم ہے کہ اس نے تم پہ اتنا رحم کیا کہ تمہیں نقصان سے بچا لیا، ورنہ تمہارے اعمال ایسے تھے کہ تم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہی ہوتے۔ آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، یقیناً تمہیں ان لوگوں کا علم بھی ہے جو تم میں سے ہفتے کے بارے میں حد سے بڑھ گئے اور ہم نے بھی کہہ دیا کہ تم ذلیل بندر بن جاؤ، اسے ہم نے اگلوں پچھلوں کے لیے عبرت کا سبب بنایا اور پرہیزگاروں کے لیے وعظ و نصیحت کا۔ اب اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان لوگوں کا تذکرہ کر رہے ہیں جو اصحاب سبت یعنی ہفتے کے دن والوں، جن پر ہفتے کے دن شکار کرنے کی پابندی لگائی گئی تھی، اور انہوں نے کس طرح اس معاملے میں اللہ کی نافرمانی کی۔ یہ جو لوگ تھے یہ ایلا بستی کے باشندے تھے، ان پر جو ہے وہ ہفتے کے دن شکار کرنے کی پابندی لگائی گئی تھی۔ یہ پورا واقعہ کس طرح سے آتا ہے؟ تفسیر ابن کثیر میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں، حضرت ابن عباس نے جو بیان فرمایا اس کو تفسیر ابن کثیر میں اس طرح لکھا جاتا ہے کہ ان لوگوں پر، یعنی جو ایلا بستی کے باشندے تھے، ان پر جمعے کی عزت اور ادب کو فرض کیا گیا تھا، لیکن ان لوگوں نے اپنے لیے جمعے کے دن کو پسند نہ کیا بلکہ کہا کہ ہفتے کے دن کو ہمارے لیے عزت اور ادب کا دن بنایا جائے، لہذا ہفتے کا دن ان کے لیے عزت اور ادب کا ٹھہرایا گیا اور اس دن کی عظمت کے طور پر ان پر شکار کھیلنا اس دن حرام کر دیا گیا۔ اللہ کی آزمائش تھی کہ ان پر ایسی تھی کہ ہفتے کے دن ان کو شکار کرنے سے منع کیا گیا تھا اور ہفتے والے دن ہی تمام مچھلیاں اوپر آ جایا کرتی تھیں اور کودتی اور اچھلتی رہتی تھیں اور باقی دنوں میں مچھلیاں اتنی نظر نہیں آتی تھیں۔ ان کا دل چاہتا کہ یہ جا کے شکار کریں، اس طرح مچھلیاں اوپر آئی ہوئے ہیں، لیکن یہ لوگ کافی مدت تک خاموش رہے اور شکار کرنے سے رکے رہے۔ اب ان میں سے ایک شخص نے یہ بہانہ نکالا کہ ہفتے والے دن مچھلی کو پکڑ لیا جائے اور پھندے میں پھنسا کر ڈوری کو کنارے پر کسی چیز سے باندھ دیا جائے اور اتوار والے دن جا کر نکالا جائے اور پکا کر کھا لیا جائے۔ یعنی ہفتے والے دن لے کر نہیں آتے تھے بلکہ پھندے میں مچھلیوں کو پکڑ کر، اس کو پھندے میں پھنسا کر ڈوری کو کنارے پر کسی چیز سے باندھ دیا کرتے تھے اور اتوار کو جا کر وہ مچھلیاں لے کر آ جاتے تھے اور اسے پکا کر کھا لیا کرتے تھے۔ لوگوں نے خوشبو پا کر پوچھا تو اس نے کہا، میں نے تو آج اتوار کو شکار کیا، یعنی ہفتے کو نہیں کیا بلکہ اتوار کو کیا ہے۔ آخر کار یہ راز کھلا تو اور لوگوں نے بھی اس بہانے کو پسند کیا کہ جس طرح یہ شخص کرتا ہے اسی طرح ہمیں بھی کرنا چاہیے کہ ہفتے کو جا کر مچھلیوں کو پھندے میں پھنسا لیا جائے اور اتوار کو جا کر لے کر آ جائے۔ اب کیا ہوا، اسی طرح ہونے لگا، تمام لوگ اس طرح کرنے لگے۔ پھر تو بعض لوگوں نے دریا کے آس پاس گڑھے کھود لیے، ہفتے والے دن جب مچھلیاں اس میں آ جاتی تو اسے بند کر دیتے اور اتوار والے دن جا کر اسے پکڑ لیا کرتے۔ کچھ لوگ جو ان میں نیک دل اور سچے مسلمان تھے وہ انہیں روکتے اور منع کرتے، لیکن ان کا جواب یہ ہوتا تھا کہ ہم ہفتے کو شکار ہی نہیں کھیلتے، ہم تو اتوار والے دن جا کر پکڑتے ہیں۔
اب ان شکار کھیلنے والوں اور ان منع کرنے والوں کے سوا ایک گروہ ان میں اور بھی تھا جو مصلحت جو ہے وہ وقت برتنے والا اور دونوں فرقوں کو راضی رکھنے والا تھا، وہ تو ان کا پورا ساتھ دیتا تھا۔ ان کا نہ شکار کھیلتے تھے نہ شکاریوں کو روکتے تھے، بلکہ روکنے والوں سے کہتے تھے کہ اس قوم کو کیوں واضح نصیحت کرتے جنہیں اللہ ہلاک کرے گا یا سخت عذاب کرے گا۔ یعنی ایک لوگ یہ کام کیا کرتے تھے اور ایک فرقہ تھا جو انہیں منع کیا کرتا تھا، اور ایک فرقہ وہ تھا جس نے خاموشی اختیار کی ہوئی تھی، جو انہیں منع نہیں کرتا تھا۔ اب کیا ہوا؟ لہذا وہ فرقہ جنہوں نے اس کام کو پسند نہیں کیا تھا ان سے بالکل انہوں نے بائیکاٹ کر لیا اور بستی کے درمیان ایک دیوار کھینچ لی، اور جو ہے وہ دروازہ ان لوگوں نے اپنے آنے جانے کا رکھ لیا۔ اب جو نافرمان تھے وہ اپنا کام کرتے رہے۔ اب ایک مدت گزر گئی اسی معاملے میں۔ ایک دن صبح مسلمان جاگے، دن چڑھ گیا، لیکن اب تک ان لوگوں نے اپنا دروازہ نہیں کھولا تھا اور نہ ہی ان کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ لوگ حیران رہ گئے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہو گئی کہ ان لوگوں کی کوئی آواز نہیں آ رہی۔ جب زیادہ دیر لگ گئی تو ان لوگوں نے دیوار پر چڑھ کر دیکھا تو وہاں عجب منظر نظر آیا۔ دیکھا کہ وہ تمام لوگ اپنی عورتوں اور بچوں کے ساتھ بندر بن گئے۔ ان کے گھر جو راتوں کو بند تھے اسی طرح بند ہیں، اور اندر جو ان کے بیوی بچے ہیں جو وہ خود ہیں، تمام کے تمام بندر بن گئے۔ ان لوگوں کی یعنی پہلے انسان تھے، نافرمانی کرنے کی وجہ سے بندر بنا دیے گئے، جن کی دمیں نکلی ہوئی ہیں، بچے چھوٹے بندروں کی شکل میں، مرد بڑے بندروں کی صورت میں، اور جو عورتیں تھیں وہ بندریاں بن گئیں۔ اور ہر ایک پہچانا جاتا تھا کہ یہ فلاں مرد ہے، فلاں عورت ہے، اور یہ فلاں بچہ ہے۔ مفسرین کرام یہ بھی لکھتے ہیں کہ جب یہ ان پر عذاب آیا تو نہ صرف وہی ہلاک ہوئے جو شکار کھیلتے تھے، بلکہ ان کے ساتھ وہ بھی ہلاک ہوئے جو انہیں منع نہ کرتے تھے اور خاموش بیٹھے ہوئے تھے اور ان سے میل جول بھی ترک نہ کیا تھا۔ اس عذاب سے صرف وہ لوگ بچے جو انہیں منع کرتے رہے اور ان سے الگ تھلگ ہو گئے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کی جو شکلیں تھیں وہ بندر نہیں بنی تھیں، بلکہ ان کے دل بندروں جیسے ہو گئے تھے، جبکہ یہ بات صحیح نہیں ہے۔ قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کہتے ہیں ہم نے انہیں بندر بنا دیا، تو وہ بندر بن گئے تھے، ظاہری طور پر ان کی شکلیں جو ہیں وہ بندروں والی تھیں۔ غرض یہ کہ وہ تمام کے تمام لوگ ذلیل خوار کر کے بندر بنا دیے گئے، یعنی ان کی شکلیں بندر والی بن گئیں اور ان کے دماغ وہی رہے۔ ان کے اندر جو فہم تھا، جو شعور تھی، جو عقل تھی، وہ انسانوں والی تھی۔ وہ ایک دوسرے کو پہچانتے بھی تھے، ایک دوسرے کو دیکھ کر روتے بھی تھے، مگر کلام نہیں کر سکتے تھے، اور تین دن کے اندر یہ سب مر گئے تھے۔ اب بعض لوگ یہ کہتے ہیں جو آج کل بندر ہیں یہ وہی بندر ہیں جن کو اللہ نے سزا دی تھی۔ تو ایسی بات نہیں، یہ جو یہ بندر ہیں یہ جو ہے وہ جانور ہی ہیں جو ہمیں آج کل نظر آتے ہیں بندر، بلکہ وہ جو انسان بندر تھے وہ تین دن کے اندر سب کے سب ہلاک کر دیے گئے تھے۔ تو اللہ کہتے ہیں ہم نے انہیں بندر بنا دیا ذلیل خوار کر کے، اور ہم نے اس واقعے کو ان لوگوں کے لیے بھی عبرت بنا دیا جو اس وقت موجود تھے، اور ان کے لیے بھی جو بعد میں آئیں گے، اور اس سے ڈرنے والوں کے لیے نصیحت بنا دیا۔ اللہ کہتے ہیں یہ واقعہ ہم نے نصیحت کے طور پہ بنایا کہ دیکھ لو، جان لو وہ لوگ کہ جو اس وقت موجود تھے وہ بھی، اور جو آج کے لوگ ہیں، کہ اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کو اللہ کس طرح سے سزا دیتے ہیں کہ ان کی شکلوں کو بھی مسخ کر دیتے ہیں، انسانوں کی جگہ اللہ جانور بنانے پر بھی قادر ہیں۔ اس قوم نے، اصحاب سبت نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ نے انہیں بندر بنا دیا۔ اللہ کہتے ہیں جو ڈرنے والے ہوتے وہ نصیحت حاصل کرتے ہیں کہ دیکھو اللہ کس طرح سے جو ہے وہ انجام پہ کرتا ہے بندوں کا جو نافرمانی کرنے والے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے اور ہم تمام کو نافرمانیوں سے بچائے۔ اب آگے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ
تذکرہ کرتے ہیں جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے. جیسا کہ ہم نے سورہ بقرہ کے آغاز میں پڑھا تھا کہ سورہ بقرہ میں ایک گائے کا مشہور واقعہ ہے, تو یہ وہی واقعہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بارے میں, کہ جب انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا. اب یہ گائے کا واقعہ کیا ہے اس کو ہم تفصیل سے پہلے سمجھتے ہیں, پھر ان کا ترجمہ کریں گے آیات کا. تفسیر میں کچھ اس طرح سے واقعہ آتا ہے, یہ جو گائے کا واقعہ ہے, کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص بہت مالدار تھا, اس کی کوئی نرینہ اولاد نہ تھی, صرف ایک لڑکی تھی اور ایک بھتیجا تھا. بھتیجے نے جب دیکھا کہ جو یعنی میرا چچا ہے جو بوڑھا ہو چکا ہے اور ابھی تک مرتا بھی نہیں, تو اس نے وراثت کی لالچ میں خیال آیا اسے کہ میں کیوں نہ اپنے اس چچا کو مار ڈالوں اور جو اس کی لڑکی ہے اس سے نکاح بھی کر لوں گا اور قتل کی تہمت دوسروں پر رکھ کر دیت بھی وصول کر لوں گا اور مقتول کے مال کا مالک بھی بن جاؤں گا. لہذا یہ شیطانی خیال اس کے دماغ میں پختہ ہوتا چلا گیا اور ایک دن موقع پا کر اس نے اپنے چچا کو قتل کر ڈالا. جو بنی اسرائیل کے نیک لوگ تھے وہ ان جھگڑوں سے تنگ آ گئے تھے اور انہوں نے ایک الگ شہر میں رہنا شروع کر دیا تھا. شام کو اپنے علاقے کے پھاٹک بند کر دیا کرتے تھے اور صبح کھولتے تھے, اور وہ کسی مجرم کو اپنے ہاں گھسنے بھی نہیں دیتے تھے. اس بھتیجے نے اپنی چچا کی لاش کو کہاں لے جا کر پھینکا, اپنی چچا کی لاش کو لے جا کر اس قلعے کے پھاٹک کے سامنے ڈال دیا اور یہاں آ کر, جو اس کا اپنا علاقہ تھا وہاں کر کہا, وہاں آ کر اپنے چچا کو ڈھونڈنے لگا اور پھر خود ہی نے شور مچانا شروع کر دیا کہ میرے چچا کو کسی نے مار ڈالا ہے. پھر اس نے کیا کیا, آخر کار ان قلعے والوں پر جن قلعے کے پھاٹک کے پاس وہ لاش پھینک کر آیا تھا وہاں جا کر تہمت لگانی شروع کر دی اور ان سے دیت کا روپیہ پیسہ بھی طلب کرنے لگا. ان لوگوں نے, چونکہ ان لوگوں نے یہ کام نہیں کیا تھا بستی والوں نے, قلعے والوں نے, تو انہوں نے انکار کر دیا کہ ہمیں اس کا علم نہیں ہے. جو اس بھتیجا تھا وہ اس بات پر اڑ گیا اور ان سے لڑائی کرنا شروع کر دی. اب یہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور عرض کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام, یہ شخص خامخواہ ہم پر ایک قتل کی تہمت لگاتا ہے جبکہ ہم نے اس کے چچا کو قتل نہیں کیا, حالانکہ ہم تو بری ذمہ ہیں. پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, اللہ یہ کیا معاملہ ہے, اللہ نے مدد کی تھی کس طرح؟ اللہ نے کہا, وہی نازل ہوئی موسیٰ علیہ السلام پہ, کہا, اے موسیٰ ان سے کہو ایک گائے ذبح کریں. اب انہیں تعجب ہوا کہ اے موسیٰ, کہاں ہم قاتل کی تحقیق کے بارے میں بات کر رہے ہیں, کہاں آپ گائے ذبح کرنے کی بات کر رہے ہیں. وہ موسیٰ علیہ السلام کا مذاق بنانا شروع کر دیتے ہیں, ہنسی مذاق کرتے ہیں کہ بات ہم کچھ کر رہے ہیں اور یہ گائے ذبح کرنے کا کہہ رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, میں اللہ کی, اعوذ باللہ, میں پناہ میں آتا ہوں ساتھ اللہ کے, میں کیوں جو ہے وہ مذاق کروں گا جاہلوں کی طرح. اللہ عز و جل کا یہی حکم ہے کہ تم گائے ذبح کرو. اب ان لوگوں کا کیا فرض تھا کہ جب انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تو یہ جا کر گائے کو ذبح کر لیتے, لیکن ان لوگوں نے سوالات کی بوچھاڑ کر دی. ان لوگوں کے لیے گائے کا ذبح کرنا تھوڑا مشکل بھی ان کو لگ رہا تھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ گائے کو سجدہ کیا کرتے تھے, اس کو اپنا دیوتا مانا کرتے تھے. اب انہوں نے سوالات کی بوچھاڑ کرنا شروع کر دی, کہا وہ گائے کیسی ہونی چاہیے. اس پر حکم ہوا کہ وہ نہ تو بہت بڑھیا ہو, نہ بچہ ہو, جوان عمر کی ہو. انہوں نے کہا کہ ایسی گائیاں تو بہت ہیں, یہ بتاؤ کہ اس کا رنگ کیسا ہو. وہی اتری کہ اس کا رنگ بالکل صاف سردی مائل ہو, ہر دیکھنے والے کی آنکھوں میں وہ جچ جاتی ہو. پھر کہنے لگی, ایسی گائیں تو بہت سی ہیں, کوئی اور ممتاز وصف بیان کیجئے. وہی نازل ہوئی کہ وہ کبھی حل میں نہ جوتی گئی ہو, کھیتوں کو پانی نہ پلایا ہو, بلکہ وہ ہر عیب سے پاک ہو, یک رنگی ہے, کوئی داغ دبا نہ ہو اس پہ. جوں جوں وہ سوالات کرتے گئے ان کے لیے اس گائے کو ذبح کرنا مشکل سے مشکل تر ہوتا گیا کہ وہ ایسی گائے کہاں سے لے کر آئیں, کہاں سے ڈھونڈیں اور کیسے ذبح کریں. اگر وہ سوالات نہ کرتے تو کوئی بھی گائے لا کر وہ ذبح کر سکتے تھے, لیکن انہوں نے سوال پر سوال کرنے شروع کر دیے. اب کیا ہوا, جتنی جو علامتیں بتائی گئی تھیں اب ایسی گائے ڈھونڈنے میں انہیں وقت درکار تھا.
अब वो ढूंढना शुरू हो गए कि हम ऐसी गाय कहाँ से लाएं। जब उन्होंने गाय ढूंढनी शुरू की तो वो गाय सिर्फ एक लड़के के पास मिली। ये जो लड़का था ये अपने माँ बाप का इंतहाई फर्माबरदार था। एक मरतबा जबकि उसका बाप सोया हुआ था और नकदी वाली पेटी की कुंजी उसके सिरहाने थी, एक सौदागर एक कीमती हीरा बेचता हुआ आया और कहने लगा, मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा, मैं खरीदूंगा, कीमत 70,000 तय हुई। लड़के ने कहा, जरा ठहरो, जब मेरे वालिदैन जागेंगे तो मैं उनसे कुंजी लेकर आपको कीमत अदा करूंगा। उसने कहा, अभी दे दो तो 10,000 कम कर देता हूँ। उसने कहा, नहीं, मैं अपने वालिद को जगाऊंगा नहीं, तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय 70,000 के 80,000 दूंगा। यूं ही उधर से कमी और इधर से ज्यादती होनी शुरू हो गई। यहां तक कि ताजिर 30,000 कीमत देने लगा कि अगर तुम अब जगा कर मुझे रुपया दे दो तो मैं 30,000 तो मैं दे देता हूँ। लड़का कहता, अगर तुम ठहर जाओ या ठहर कर आओ, मेरे वालिद जाग जाएंगे तो मैं तुम्हें 1,00,000 दूंगा। आखिर वो नाराज होकर अपना हीरा वापस लेकर चला गया। बाप की इस बुजुर्गी के एहसास और उनको आराम पहुंचाने की कोशिश करने और उनका अदब और एहतराम करने से परवरदिगार इस लड़के से खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमा देता है। अब जब बनी इसराइल इस किस्म की गाय ढूंढने निकलते हैं तो सिवा इस लड़के के और किसी के पास उन्हें वो गाय नहीं मिलती। उसे कहते हैं, इस एक गाय के बदले 2 गाय ले लो। ये इनकार करता है। फिर कहते हैं, 3 ले लो, 4 ले लो, लेकिन ये राजी नहीं होता। 10 तक कहते हैं मगर फिर भी वो राजी नहीं होता कि अपनी गाय उन्हें दे दे। ये आकर हज़रत मूसा से शिकायत करते हैं, फरमाते हैं, जो ये मांगे उसे दे दो और राजी करके इससे गाय खरीद लो। आखिर ये लड़का इस बात पर राजी हुआ कि गाय के वजन के बराबर सोना दिया जाएगा। तब इसने अपनी गाय बेची और अल्लाह ने ये बरकत माँ बाप की खिदमत की वजह से उसको अता फरमाई कि ऐसी जो है वो वस्फ वाली ऐसी सिफतों वाली गाय उसको अता कर दी थी। अब इस लड़के के पास ये गाय थी और इसके वालिद का इंतकाल हो गया था। अब बीवी जो इसकी माँ थी वो बेवा थी और गुर्बत और तंगी के दिनों में इस शख्स को अपनी गाय बेचनी पड़ी। लिहाजा उस लड़के ने बनी इसराइल को वो गाय दे दी। गाय को खरीद लिया गया और गाय को ज़िबह किया गया और उसके जिस्म का एक टुकड़ा लेकर मक्तूल के जिस्म से लगाया गया तो अल्लाह की कुदरत से वो मुर्दा जी उठा। उससे पूछा गया कि तुम्हें किसने कत्ल किया। उसने कहा, मेरे भतीजे ने, इसलिए कि वो मेरा माल ले ले और मेरी लड़की से निकाह कर ले। बस इतना कहकर वो दोबारा मर गया और कातिल का पता चल गया और जो बनी इसराइल में जंग लड़ाई झगड़ा छिड़ा हुआ था वो रुक गई और ये फितना यहीं के यहीं दब गया। जब गाय के जो है वो लाश को वो टुकड़ा लगाने से पता चल गया कि भतीजे ने कत्ल किया है तो उस भतीजे की वो मक्कारी खुल गई और उसके बदले में उसे कत्ल कर डाला गया। तो अल्लाह ताला यहाँ पर जो गाय का तस्करा कर रहे हैं ये पूरा वाकया तफसीर में इस तरह से आता है। तो अल्लाह यहाँ पे यही कहते हैं कि जब मूसा ने अपने कौम से कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें गाय को ज़िबह करने का हुक्म देता है तो उन्होंने कहा, आप हमसे मजाक क्यों करते हैं। जवाब दिया कि मैं ऐसा जाहिर होने से अल्लाह की पनाह में करता हूँ कि मैं ऐसा तुमसे मजाक करूँ, बल्कि ये तो अल्लाह का हुक्म है। उन्होंने कहा, मूसा दुआ कीजिए अल्लाह हमारे लिए इसके बारे में बयान कर दिए, इसकी माहियत इसकी कैफियत बयान कर दिए, वो कैसी हो। आपने फरमाया, सुनो, वो गाय ना तो बिल्कुल बुढ़िया हो ना बच्चा हो बल्कि दरमियानी उम्र की नौजवान हो। बस अब जो तुम्हें हुक्म दिया जाता है उसे बजा ला। फिर वो कहने लगे, दुआ कीजिए अल्लाह ताला बयान करे उसका रंग कैसा हो। फरमाया, वो कहता है, वो गाय रंग रंग की हो, चमकीला और देखने वाला हो, भला लगने वाला उसका रंग देखने वाले को। वो कहने लगे, अपने रब से दुआ कीजिए कि हमें उसकी मजीद कैफियत बताए कि वो कैसी है। इस किस्म की गायें तो बहुत सारी हैं, पता नहीं चलता, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम हिदायत वाले हो जाएंगे। आपने फरमाया, अल्लाह का फरमान है, वो गाय काम करने वाली, जमीन में हल जोतने वाली और खेतियों को पानी पिलाने वाली नहीं, वो तंदुरुस्त हो और बेदाग हो। उन्होंने कहा, अब आपने हक वाजे कर दिया, गो वो हुक्म बरदारी के करीब न थे लेकिन उसे माना और वो गाय ज़िबह कर दी। कि तुमने एक शख्स को कत्ल कर डाला फिर उसमें इख्तलाफ करने लगे और तुम्हारी पोशीदगी को अल्लाह जाहिर करने वाला था। हमने कहा, इस गाय के जिस्म का एक टुकड़ा मक्तूल के जिस्म पर लगाओ, वो जी उठेगा। इसी तरह अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करके तुम्हारी अकलमंदी के लिए अपनी निशानियां दिखाता है। गाय के इस वाक़े से अल्लाह ताला ने कई उम्र का इंकशाफ बनी इसराइल के सामने कर दिया। फरमाया,
कि ये गाय बिल्कुल उसी किस्म की थी जिसे माबूद समझ कर ये लोग पूजा किया करते। अब जब ये गाय ज़िबा होते वक्त भी अपने आप को बचा ना सकी, तो ऐसी गाय जिसकी ये पूजा करते हैं वो दूसरों का क्या बिगाड़ और संवार सकती है, जिसको ये माबूद समझ कर पुकारते हैं, इबादत करते हैं। फिर ज़िबा करने वालों को ना ज़िबा से पहले कुछ नुकसान पहुंचा और ना ज़िबा के बाद। अल्लाह ने एक बात और जाहिर कर दी कि जिस बात को ये लोग छुपाए रखना चाहते थे, अल्लाह ताला ने उसे उस तरीके से जाहिर कर दिया और उन्हें इस बात का भी यकीन हो गया कि अगर अल्लाह ताला इतने दिनों के बाद इस लाश को जिंदा कर सकता है तो हमें भी दोबारा जिंदा करके हमारा मुहासबा कर सकता है। तो ये था गाय का पूरा वाकया, जिसके बारे में हमने स्टार्ट में पढ़ा था कि सूरह बकरा में एक गाय का वाकया है। यहाँ पर हमारी अल्हम्दुलिल्लाह आयात का तर्जुमा तफसीर मुकम्मल हो गई। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हमें हक और सच सही तौर पर बयान करने वाला बना दे और इसको बयान करने में हमसे जो कोताहियाँ गलतियाँ हो जाती हैं इंसान होने के नाते, अल्लाह ताला हम तमाम को माफ़ फरमा दे और हमसे राजी हो जाए। तो यहाँ पर हम अपनी क्लास को ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह जिंदगी रही अल्लाह ने चाहा तो आइंदे क्लास में मिलेंगे। आप सब अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।